اگو مسائل نہیں جڑا ہون تھے آئے ہاں وجدا پہلے پہلے صاحب چنگ صاحب جڑا کیا ہے سندھ ہوئے یا پنجاب ہوئے کنے کی وجدا پورے نکدے جڑا انہیں کر کے دکھایا ہے انشاءاللہ انہیں وجدا کیا ہے اسائیں کر کے دکھائیں گے جڑی پوری وہاں میں انشاءاللہ نوکری دیں گے ہاں بہت قلت ہے۔